नाज़रीन, हुमैरा असगर कत्ल केस अब उसमें बिल आखिर वो जो एक सनसनी पैदा की जा रही थी उसका सल्यूशन निकल आया है। सारे की सारी अब गेम सामने है। ये तबई मौत नहीं थी, हमने आपको कल बताया, और आज बिल आखिर ये साबित भी हो गया कि ये तबई मौत नहीं है। मालिक मकान का जो किरदार है वो मैं आपको पहले दिन से कह रहा था कि वो इंतहाई मशकूक है कि 7 महीने तक फ्लैट पे किराया ना जाए, कोई जो आपका जो किराएदार है वो आपको मिलने ना आए, कोई कॉल कोई मैसेज। तो बिल आखिर वही हुआ है जो मैं आपको कह रहा था, और कहा जा रहा है कि कातिल भी वो मुल्क छोड़ के पाकिस्तान से बाहर जा चुका है। और ये जो सारी गेम रचाई गई शायद इसलिए रचाई गई थी कि इतना लंबा टाइम रिक्वायर्ड था ताकि सबूतों को मिटाया जा सके। और पोस्टमार्टम करने वाली जो डॉक्टर साहिबा हैं उन्होंने कुछ होशरुबा इंकशाफात किए। उन्होंने कहा कि कुछ बॉडी ऑर्गन्स वो भी गायब हैं। ये क्या हकीकत है? हुमैरा असगर कत्ल केस के जो असल जिम्मेदारान हैं वो कौन हैं? और बिल आखिर उनकी फैमिली ने, उसके भाई ने भी अपनी खामोशी तोड़ दी। उसका भाई मीडिया पे आ गया और उसने सारी वो बातें बता दी जो हमने कल आपको बताई थी, जो हमारे सोर्सेज ने हमें बताई थी। नाज़रीन, हुमैरा असगर को किसने कत्ल किया, बॉडी पार्ट्स किसने गायब किए, कातिल मुल्क से कैसे फरार हुआ, और जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है इस कत्ल केस की वो क्या है, ये तमाम चीज़ें रखेंगे हम आपके सामने। मैं हूँ जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, और अगर आपको इस कत्ल केस, इस इंसिडेंट के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन है तो हमें कमेंट में अपनी आरा से ज़रूर आगाह करें। तफसीलात शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले एक इंतहाई अफसोसनाक ये वाक़या है, और इसके ऊपर जितनी भी पाकिस्तानी कौम है वो सारी की सारी गमज़द है। अब ये कहना कि डिस्कस क्यों हो रहा है सोशल मीडिया पे, कुछ हमारे दोस्त ये कह रहे थे जी कि आप क्यों ये कर रहे हैं, अनटिल अनलेस हमारा ये अलमिया बन चुका है हमारे मुआशरे का कि जब तक कोई केस सोशल मीडिया पे हाइप ना पकड़ ले तब तक कानून नाफिज करने वाले इदारे भी उसको कंसिडर ही नहीं करते। अब क्या हुआ, 9 महीने पुराना ये कत्ल है, और अब जाके क्यों ये हाईलाइट हुआ? क्योंकि अब ये सोशल मीडिया पे आ गया। अब नाज़रीन, सबसे पहले हम लोग जो अब तक की जो डेवलपमेंट्स हैं उस पर बात करते हैं। एक तो ये कि कहा जा रहा है कि कुछ जो ऑर्गन्स हैं वो डेड बॉडी से वो गायब किए गए हैं, और ये वाकई कंफर्म खबर है। जब हमने सोर्सेज से पता किया तो जो पोस्टमार्टम करने वाली एक्सपर्ट हैं, डॉक्टर हैं, वो कहती हैं कुछ ऐसे सेंसिटिव पार्ट्स होते हैं जिनके बारे में ये जो आप ये कंसिडर कर सकते हैं, आप ये समझ सकते हैं कि अगर 7 या 8 महीने भी गुजर जाएं तो भी पोस्टमार्टम रिपोर्ट में वो जो कत्ल के जो सारा तरीक़ाकार होता है, जो उसमें वेपन यूज़ हुआ होता है या उसमें जो ड्रग्स यूज़ हुई होती हैं, तो वो उन ऑर्गन से आसानी पता चलाया जा सकता है। लेकिन जो कातिल है वो इंतहाई शातिर था। अब अगर हम बात करें, एक तो सबसे पहली बात यह है कि 9 महीने पुरानी लाश है, कुछ ऑर्गन्स तो गलसड़ भी गए हैं और कुछ जो हैं वो जानबूझ के भी गायब किए गए हैं। किडनीज, उसमें से एक जो किडनी है हुमैरा असगर की, वो भी कह रहे हैं कि वो उसमें आप मिल नहीं रही। अब मैं आपको ये बता रहा हूँ कि ये जो कातिल है ना, रात को हमने इसके ऊपर ना डिटेल जो नेटवर्किंग थी वो सारी यूज़ की और हमने पता चलाने की कोशिश की कि एक्चुअली ये हुआ क्या है। तो मेरी एक दोस्त हैं जो कि कराची शोबिस से उनका ताल्लुक़ है, और उन्होंने फिर मुझे ये सारी कहानी सुनाई। उन्होंने कहा कि कराची में आप इमेजिन नहीं कर सकते कि चूँकि इतना ओवर पॉपुलेटेड शहर है, मुख्तलिफ़ किस्म के लोग हैं, और ये जो मर्डर है इसमें जो शख्सियत इन्वॉल्व है वो इंतहाई ताकतवर है। वन थिंग इज़ वेरी मच क्लियर। फिर नंबर 2, उसी बंदे ने मुझे बताया, उसने कहा कि आप मालिक मकान की तरफ क्यों नहीं जा रहे हैं, और यही इसी बात की तायद हुमैरा असगर के भाई ने भी कर दी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में। उसने कहा कि मालिक मकान को 7 महीने कोई नोटिस नहीं, कोई उसको फ़ोन कॉल नहीं, कोई उसको बिजली का बिल नहीं, कोई उसको किराया नहीं, तो वो क्यों नहीं आके देख रहा। और फिर नंबर 2, एक और बहुत बड़ा इंकशाफ, वो भी बिल्कुल दुरुस्त है कि जब दरवाज़ा तोड़ा गया तो क्या दरवाज़ा अंदर से लॉक था या नहीं, क्या अंदर से कुंडी लगी हुई थी या खुली हुई थी। नाज़रीन, मैं आपको बताता हूँ कि जो ऐनी शाहिदीन हैं, जो चीपा का वहाँ पे वो बंदा जिसने सबसे पहले वहाँ पे पहुँच के लाश को जो है ऑर्गन्स हैं इकट्ठे किए, वो ये बता रहा था कि दरवाज़ा ऑलरेडी खुला हुआ था। इट मीन्स दैट कि अब एक पॉसिबिलिटी ये भी है, मैं ये आपको बता रहा हूँ कि अब ये मर्डर प्लान किया गया,
مرڈر پلان کرنے کے بعد پھر جب یہ مرڈر ہو گیا تو اس کے بعد بھی ایک پلاننگ کی گئی، اور وہ پلاننگ یہ تھی کہ ایز مچ ایز پاسبل جتنا ڈیلے ہو سکے اس کو کروا لیا جائے۔ اب کچھ لوگ جو ہیں جو کہ حمیرہ اصغر کے قریبی کانٹیکٹس میں تھے، ان کے فون نمبرز بھی لوکیٹ کیے ہیں، آئسولیٹ کیے گئے ہیں ایجنسیز کی جانب سے، ان میں سے 3 یا 4 لوگ ایسے ہیں جو انتہائی مشکوک ہیں، ان میں سے 2 لوگ ملک چھوڑ کے جا چکے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا، ابھی ریسنٹلی یہ کہا جا رہا ہے، ابھی یہ جو بڑی ایک فلم ریلیز ہوئی لو گرو، کہا جا رہا تھا کہ اس میں بھی شاید حمیرہ اصغر کو کوئی کسی رول کی آفر کی گئی تھی، اور حمیرہ اصغر کی جو ایک ریئلٹی شو میں جن لوگوں کے ساتھ لڑائیاں ہوئیں، جھگڑے ہوئے، اور پھر یہ حمیرہ ایک ایسی پرسنالٹی ہے کہ یہ چیزوں کو بہت لائٹ سمجھتی تھی۔ اس کے ساتھ اگر کوئی بندہ زیادتی بھی کر رہا ہے، کوئی بندہ اس کو نیچا بھی دکھانے کی کوشش کر رہا ہے، تو یہ بڑی برداشت کرتی تھی۔ ایون کہ اگر ہم اس کی فیملی کی بات کریں تو اس کے بھائی نے بتایا کہ والدہ کے ساتھ اس کا کنٹینیوس ایک جو ہے وہ کوارڈینیشن تھا، لیکن والد کے ساتھ، چونکہ والد جو ہیں وہ بزرگ ہیں، اور پھر ساتھ ساتھ اس نے یہ بھی بتایا کہ فیملی میں 2-3 اموات ہو گئیں، پھر ہماری جو حمیرہ اصغر کا بھائی کہہ رہا ہے کہ اس کی بہن کو پھر کینسر ہو گیا، اس وجہ سے وہ ساری کی ساری جو فیملی ہے وہ ڈسٹرب تھی، اور گزشتہ کوئی 8-9 مہینوں سے وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کے ساتھ رابطہ ہی نہیں کر سکے۔ حمیرہ اصغر کے بھائی نے ایک اور بڑا اچھا سوال اٹھایا، اس نے کہا کہ کیا آپ نے حمیرہ اصغر کے فلیٹ کی جانچ پڑتال کرنے کی کوئی ڈیمانڈ کی ہے؟ وہ اپنا خرچہ خود اٹھاتی تھی اور اچھے خاصے وہ پیسے کماتی تھی، اور کتنا سامان اس کے فلیٹ سے غائب ہوا یہ کسی نے کنسیڈر کیا ہے؟ اور کچھ اہم ڈاکومنٹس وہ بھی آپ وہاں پہ موجود تھے، وہ بھی نہیں مل رہے۔ تو ناظرین، جتنے بھی ثبوت ہیں انٹل ناؤ، اچھا میں اب آپ کو یہ بتا دیتا ہوں، ایک تو یہ ہے کہ اس قتل کو ڈسکس کرنے کا ہمارا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ اس کی الجھی ہوئی جو گتھیاں ہیں وہ سلجھ جائیں، قاتل پکڑا جائے، اور جس نے یہ سارا ظلم کیا ہے وہ اپنے کیفر کردار کو پہنچے۔ اس کا دوسرا ہمارا مقصد، کچھ لوگ ایسے ہیں، اچھا وہ سوشل میڈیا پہ پوسٹیں کر رہے ہیں، آپ جی حمیرہ اصغر کا قتل کیوں ڈسکس کر رہے ہیں ویوز لینے کے لیے؟ او اللہ کے بندے، آپ بھی تو حمیرہ اصغر کا ہی قتل جو ہے وہ کیش کر رہے ہو، جو آپ کرٹیسائز کر رہے ہو۔ تو ناظرین، اس کا ہمارا مقصد ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ ہم کنسٹرکٹیو اور پازیٹیو انفارمیشنز آپ کے ساتھ شیئر کریں، جس سے جو الجھن ہے وہ ختم ہو جائے۔ ایک تو یہ ہے، میں نے آپ کو کل کے پروگرام میں بھی بتایا تھا، ہمارا جو اوریجنل اور جو پیور مقصد ہے، ایک تو یہ کہ لڑکے لڑکی میں خدا را رحم کریں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ آپ لڑکیوں کو آزادی دے دیں، میں یہ کہتا ہوں کہ جتنی سختی، جتنے معاملات لڑکیوں کے ساتھ ہیں اتنے لڑکوں کے ساتھ بھی ہونے چاہیے، کیونکہ اب یہ جو سارا کیس ہے اس میں لڑکا ہی انوالو نکلے گا، تو بجائے اس کے کہ آپ لڑکیوں کو، عورت ذات کو آپ بدنامی کا باعث ٹھہرائیں۔ اب کل والا جو ہمارا پروگرام تھا اس کے نیچے لمبے کمنٹس کیے وہ جو ہمارے ایکسٹریمسٹ ہیں دوست احباب، انہوں نے کہا جی کہ نہیں اس کا بنتا ہی مرنا تھا۔ یار واٹ دا ہیل از دس، آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ ایک معصوم جان، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پورے قرآن مجید میں یہ کہیں پہ بھی نہیں فرمایا، کوئی حکم نہیں دیا کہ عورت کو جو ہے وہ مار دو۔ جو بھی سزا لکھی ہوئی ہے وہ عورت اور مرد دونوں کے لیے لکھی ہوئی ہے، جو بھی جزا لکھی ہوئی ہے وہ عورت اور مرد دونوں کے لیے لکھی ہوئی ہے۔ تو یہ باتیں کرنا کہ جی وہ عورت ہے تو اس کو گھر سے باہر نہیں رہنا چاہیے تھا۔ اور دوسری بات یہ کہ جس طرح کل بھی میں نے آپ کو بتایا، ایک تو جھوٹی خبر تھی کہ اس کا جو فادر ہے اس کی ڈیتھ ہو چکی ہے، میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ نہیں ہوئی، موجود ہیں، اور ہمارے سورسز نے پتہ بھی چلایا تھا، اس کے بھائی سے بھی ہماری بات ہوئی، لیکن وہ چونکہ وہ بتا رہا تھا، آج اس نے میڈیا بھی بتایا کہ جی ہم لوگ پریشان تھے، تو میں خائف تھا کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے۔ اور اب آخری خبریں آنے تک خبر یہ ہے کہ اس کی تدفین کر دی گئی ہے، بھائی اس کا پہنچ گیا تھا کراچی، لیکن وہ کہتا ہے کہ ڈیڈ باڈی کو لے کے جانا، اور پھر چونکہ ہماری والدہ کی حالت ایسی نہیں ہے کہ ہم اس کو واپس لے کے جا سکیں، اس لیے ہم نے اس کی تدفین کر دی ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ اب انویسٹیگیشن آفیسرز اور انویسٹیگیشن ٹیم اس مزید متحرک ہو گئی ہے۔ پوسٹ مارٹم ٹیم نے جب ہماری ان سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ چونکہ یہ 9 مہینے پرانی لاش ہے تو ہمیں کچھ ایسے کیمیکلز ریکوائرڈ ہیں جو کہ ہائیلی سینسٹیو ہوتے ہیں، ہم نے ان کی ڈیمانڈ گورنمنٹ آف سندھ سے کر دی ہے، وہ ہمیں پرووائڈ کریں گے، اور انشاءاللہ ود ان اے فیو ڈیز ہم اس کے اصل جو محرکات ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ دیں گے۔ تو ناظرین، میں نے آپ کو بتا دیا، فرسٹ آف آل طبعی موت نہیں ہے، یہ مرڈر ہے، اس میں مالک مکان کی طرف بھی اشارے جا رہے ہیں، مالک مکان کا کردار انتہائی مشکوک ہے، اور جو آخری جو فون کالز نکلی ہیں انویسٹیگیشن آفیسرز نے بھی ہمیں بتایا، اس نے کہا کہ بڑی تیزی سے ڈیولپمنٹ جاری ہے۔ تو ناظرین، یہ ہیں اب تک کی جو ویلڈ انفارمیشنز ہیں۔ اس کے علاوہ جتنے لوگ آپ کو سوشل میڈیا پہ بول رہے ہیں وہ سارے کے سارے جھوٹ اور فریب اور مکر بیان کر رہے ہیں،
اور وہ صرف یہ ہے وہی ویوز لینے کا جو ہے وہ چکر ہے. اور اگر آپ کو بھی کوئی انفارمیشن ہے, ویلڈ انفارمیشن, جس طرح ہم آپ کو سچ بتاتے ہیں, تو آپ کائنڈلی نیچے کمنٹ میں جا کے ہمارے ساتھ وہ شیئر کر سکتے ہیں, اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ سب کے پورے جہان کے بیٹے اور بیٹیوں کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے. بیٹا ہو یا بیٹی ہو, والدین کو بہت پیارے ہوتے ہیں. اس دعا کے ساتھ کہ ہم سب لوگ محفوظ رہیں. اور آپ سے بھی میری یہ, میں کل بھی میں نے ریکویسٹ کی تھی, آج بھی میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اپنے پیاروں کا خیال رکھیں, ان کے ساتھ رابطہ بحال کریں, بات چیت کیا کریں, کسی کی سنا کریں, کسی کو سنایا کریں. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.